پیپلز پارٹی کے ایم این اے میر منور تالپور نے سمارو اور جھنڈو شہر میں ترقیاتی کاموں کے لیے 4 کروڑ کی گرانٹ دینے کا اعلان کر دیا ہے۔ ضلع عمرکوٹ کی تحصیل سمارو میں برسات متاثرین کو امدادی سامان دیا گیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے اعلان کیا کہ سمارو شہر میں کوٹ غلام محمد سے ایئر مکس پلانٹ کے ذریعے سوئی گیس فراہم کی جائے گی اور متاثرہ علاقوں سے زرعی قرضے وصول نہیں کیے جائیں گے بلکہ وہاں کے آبادگاروں کو کاشت کے لیے آسان اقساط پر مزید قرضے بھی فراہم کیے جائیں گے۔